امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے پوچھنے لگا، یا علی، امام مہدی کے ظہور کی سب سے حیرت کن نشانی کون سی ہے؟ بس جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص یاد رکھنا، جب میرے بیٹے مہدی کے ظہور کا وقت قریب آئے گا تو اللہ کا گھر ویران ہو جائے گا، انبیاء اولیاء کے مزارات کو بند کیا جائے گا، اس وقت خوف اتنا عام ہو جائے گا کہ انسان انسان کو چھونے سے ڈرے گا۔